الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله Welcome to all the viewers of Madani channel. Inshallah Azza wa Jal, today we will learn about Surah Fatiha, the last some ayat of this Surah Mubarakah. As usual, first of all, I would like to share a blessing of Durud-e Pak with you. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam said, the summary of Hadith-e Pak is, the one who recites Durud upon me 200 times on the day of Jumu'ah, Allah tabarak wa ta'ala forgives the sin of 200 years. So it is a very, very, very big blessing of Allah tabarak wa ta'ala. So if we will recite durood upon Rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam, so by the blessings of durood-e-paak, Allah tabarak wa ta'ala will forgive our sins. Sallu ala al-habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. So in the last silsila, we learnt about some more verses of Surah Fatiha. اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ صِرَاطُ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ. So a bit explanation more about these verses. So we were discussing about the right path, the straight path, and that is the path of our pious ancestors, the people, those are gifted by Allah tabarak wa ta'ala. أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ. So مفسرین کرام say that this ayah shows about the importance of the company of pious people as well, because a person who has good company, who has the footsteps of his pious ancestors, so he is a successful person. So the pious people, those are very important for us. So how we can get the company of the pious people? So first thing is, if we have chance to have the physical company of any pious person, so we must try to get that. Like it is said, book is the best friend. It means the religious book, the good book. So if you don't have any physical company for any pious person, or you are in an area that there is no one that you can get the company of that alim, that pious person, so must keep good books with you, the books of our pious ancestors, and study those books. So when a person studies the book of any person, so it means he has the company of that writer. So a person who will read the book, he'll get the blessings of the company of that writer. So alhamdulillah, we have too many books printed by Maktabatul Madina, especially the books of Amir Ahle Sunnah Damat Barakatuhum Aliya, the books of Imam Ahle Sunnah, the books of Imam Ghazali Rahmatullahi Ta'ala. And there is a very big list, thousands of our pious ancestors, they have written this much that we are not able to read those all the books. But we should try whenever you will have the time, and I'll suggest that you should get the time for the reading, the studying of the books. So inshallah azza wa jal, in this sense you will be able to get the company of pious people. Siratul ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. This is the last ayah of Surah Fatiha. So in the first part, we asked, we made dua that, O Allah tabarak wa ta'ala, please guide us the path of those people whom you have
gifted. And in the second part, we are saying, not the path of those people, not of those who have earned your anger, nor of those they have gone astray. So these are two things very important. We are making dua in the court of Allah Tabarak wa Ta'ala. O Allah Tabarak wa Ta'ala, save us from the path of those people. They have earned your anger. And Mufassirin Kiram say that this part of ayah means Yahud, because they are maghdoob. Those people, they have earned the anger of Allah Tabarak wa Ta'ala by denying Allah Tabarak wa Ta'ala, by denying His Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. And that's why they are not on the right path. And Dalin means Christians. Those people, those have denied the prophethood of Sarkar sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. So they are astray. So we are making dua to have the straight path, the path of pious people. At the same time, we are asking help from Allah Tabarak wa Ta'ala to save us from the wrong path. So it is very important. So we have to see that what is the mentality of the Muslims in this time. The time in which we are living nowadays, this era especially, to whom we are following, who are our ideals, to whom we want to follow, apparently, physically, in our culture, in our ceremonies, in the way of eating, in the way of dressing, in the way of reading, in the way of education, whatever the way is there. So we have to think about our people to whom we are going to follow. So Muslims are not to follow the other peoples. We are Muslims. Alhamdulillah, we have the Holy Quran. We have the sunnahs of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. So we are created to lead the nations. We are not to follow the other people. So in this ayah, in this surah, it is very clear that we have to follow our pious ancestors. To Allah tabarak wa ta'ala ne jahan par apne pyaron ki pairvi ka hukum irshad farmaya, apne maqbool bandon ke پیچھے چلنے کی تعلیم ہمیں ارشاد فرمائی، انبیاء، اولیاء، صالحین، شہداء، ان کے راستے پر چلنے کی دعا ہمیں تعلیم دی گئی، وہیں پر ان لوگوں کے راستے سے پناہ مانگنے کا حکم فرمایا کہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی مول لی اور جو برے راہ پر ہیں، گمراہی کے راستے پر ہیں، ان سے پناہ مانگ رہے ہیں. ہمیں غور کرنا ہے کہ ہم ہر نماز کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر یہ دعا کرتے ہیں، یہ دعا مانگتے ہیں، لیکن نماز کے بعد ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ پریکٹیکلی، عملی طور پر ہمارا انداز زندگی کیا ہے؟ کیا ہمارا انداز زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان نیک اور پارسا بندوں کی راہ پر چلنے کا ہے، یا ہمارا انداز زندگی وہ ہے کہ جسے ایک شاعر نے یوں قلم بند کیا، وضع میں ہو تم نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. ہمارا انداز زندگی، ہماری تقریبات، ہمارا کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، ہمارا لباس، ہماری سوچ، ہماری فکر، ہماری طرز زندگی آخر کیا ہے؟ تو غور کا مقام ہے، اور یہی دعوت اسلامی کا پیغام ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. پہلے اپنی اصلاح کرنی ہے، مجھے غور کرنا ہے، مجھے فکر کرنی ہے کہ صبح سے رات تک کے میرے معمولات کیسے ہیں، اور پھر ساتھ ہی ساتھ مجھے دوسروں کو نیکی کی دعوت دینی ہے. دس از دا گول، دس از دا موٹو آف دعوت اسلامی. آئی مسٹ اسٹرائیو ٹو ریکٹیفائی مائی سیلف اینڈ دا پیپل آف دا ہول ورلڈ. سو فسٹ آف آل آئی ہیو ٹو چیک مائی ڈیڈس فرام مارننگ ٹو نائٹ. ہاؤ آئی لیو، وٹ آئی ڈو، وٹ از دا مائنڈ سیٹ آف می، where I'm going, what I'm doing, to whom I'm following. So if I'm following the Quran and Sunnah, it means that I'm on the path about which
I make dua in the court of Allah tabarak wa ta'ala. And if my style of life is different and I am going to follow the other people, those are non-Muslims, so then it means I am not following the right path. So it is very important for us. So this was the last ayah of Surah Fatiha. So in this surah, as we see, so there are too many things to learn, to act upon. At the end of this surah, you can see, there is a word written, Ameen. So it is sunnah that in salah or out of salah, whenever you finish recitation of the Surah Fatiha, so you should say Ameen. So there are some important things about this word. So the word Ameen means, O Allah, accept this. Whatever I have asked before in this surah, in this complete surah, so O Allah, accept my all those du'as. So this is the kind of du'a as well. But there is another important thing for the Ahnaf, for the people who follow Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala in fiqh. So while they are in salah, so they will pronounce this word Ameen slowly, not loudly. And if you are not in salah, so out of salah, you can pronounce this word loudly as well. And this is a very important thing as well, that Ameen is not the part of Surah Fatiha. And it is not the part of Quran as well. It is a separate kalima. This is a dua. So here the Surah Fatiha is completed. And now we are going to start the second surah, Surah Baqarah. Surah Fatiha ke aakhir mein ek lafz aap padhte aur bolte honge, Ameen likha hua hota hai. Ameen ka matlab hai, Ya Allah, aisa hi kar, ya qabul farma. تو دعا کے آخر میں آمین کہنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس دعا کی قبولیت کے لیے درخواست کرنا ہے. چند اہم باتیں اس آمین کے حوالے سے عرض کرتا چلوں. نمبر ایک, آمین یہ نہ سورہ فاتحہ کا حصہ ہے اور نہ ہی یہ قرآن مجید کا حصہ ہے, بلکہ ایک مستقل کلمہ ہے جو کہ سورہ فاتحہ کے آخر میں لکھا ہوا ہوتا ہے. بطور دعا کے ہم اس کو پڑھتے ہیں. احناف کے لیے, حنفی جو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی پیروی کرتے ہیں فقہی مسائل کے اندر, تو جب وہ نماز کے اندر سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں یا امام کے پیچھے سنیں تو آہستہ آواز میں آمین کہیں گے, بلند آواز سے نہیں کہیں گے حنفی لوگ. ہاں اگر آپ نماز کے اندر نہیں ہیں, ویسے آپ نے سورہ فاتحہ کی تلاوت کی یا سنی, تو نماز کے باہر جو ہے وہ احناف بھی بلند آواز سے چاہیں تو آمین کہہ سکتے ہیں, اور یہ آمین کہنا سنت ہے سورہ فاتحہ کے بعد. تو جب بھی سورہ فاتحہ کی تلاوت جو ہے وہ مکمل کی جائے تو سنت کی نیت سے آمین کہہ لیا کریں. یہاں پر سورہ فاتحہ جو ہے وہ ختم ہوتی ہے. اس سورہ مبارکہ کے اندر بہت ساری چیزیں ہم نے جو سنی ہیں ہمارے سیکھنے کے لیے, ہمارے عمل کرنے کے لیے ہیں. اللہ تبارک و تعالی جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. So after Surah Fatiha, the second surah of the Holy Quran and the longest surah of the Holy Quran, very famous, that is Surah Baqarah. Baqarah means cow, because in this surah Allah Tabarak wa Taala has mentioned a very beautiful story of a cow. So that's why this surah is named the cow in Arabic, Baqarah. In this surah there are too many verses and it contains many paras, so this is very important as well. The first ayah of this surah starts from hurufe muqatta'at, alif lam mim. Whenever you read the Holy Quran and you want to read the translation of the Holy Quran as well, so you would find the same huruf, the same alphabets are written under these huruf.
الف الف، لام لام، میم میم. بیکاز دیز آر حروف مقطعات اینڈ علماء کرام سے دا ریئل میننگز آف دیز حروف مقطعات اللہ نوز بیٹر اینڈ بائی ہیز گفٹڈ نالج ہز پروفیٹ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نوز دا میننگز آف دیز حروف بٹ دیز آر ہڈن فرام دا کامن پیپل وی ڈونٹ نو دا ریئل میننگز آف دیز ورڈز دیز حروف اینڈ وٹ وی ہیو ٹو ڈو اینڈ وٹ بلیو شوڈ بی ان آور مائنڈس دیٹ از وٹ ایور اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز مینشنڈ ان دیز حروف سو وی ہیو بلیو ان دیٹ وی ڈونٹ نو بٹ وٹ ایور اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز سیٹ وی ہیو بلیو دیئر سو دس از دا سیکرٹ آف اللہ تبارک و تعالیٰ سو اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز میڈ دا میننگز آف دیز حروف ایز اے سیکرٹ اینڈ ہی ہیز ٹولڈ ٹو ہوم ہی وانٹڈ سو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ذالک دیٹ الکتاب دا بک لا ریب فیہ دیر از نو ڈاؤٹ ان اٹ سو ان دا ویری فسٹ آیا آف سورہ بقرہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز ایکسپلینڈ اے ویری امپورٹنٹ تھنگ اینڈ بیکاز دس از دا بگننگ آف دا ہولی قرآن ایز ویل اونلی ون شارٹ سورہ وچ کنٹینز اونلی 7 آیات ہیز پاس جسٹ پاس سورہ فاتحہ تو جسٹ آفٹر دیٹ اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز مینشنڈ اے ویری کلیئر تھنگ دیٹ او ریسائٹر آف دس بک او پرسن ہو از گوئنگ ٹو ریڈ دس بک یو مسٹ ہیو بلیو ان دس بک بیکاز اف اے پرسن ہی ہیز اینی کائنڈ آف ڈاؤٹ ان ہز مائنڈ سو ہی کین ناٹ ایکٹ اپون دیٹ بک بیکاز دیر از اے ڈاؤٹ سو فسٹ آف وی ہیو ٹو میک آور مائنڈ کلیئر دیٹ دا ہول ہولی قرآن وٹ ایور اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز سیٹ سو دیٹ از ریویلیشن فرام اللہ تبارک و تعالیٰ دوز آر دوز آل ورسز اینڈ سوراز آر ریویلڈ بائی اللہ تبارک و تعالیٰ اینڈ دیر از نو اینی پاسبلٹی آف اینی ڈاؤٹ لا ریب فیہ دیر از نو اینی چانس آف ڈاؤٹ ان دس بک تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی ابتدا الف لام میم تین حروف مقطعات سے فرمائے حروف مقطعات کے بارے میں جب بھی آپ قرآن پڑھتے ہیں تو آپ کو وہی حروف جو ہے وہ ترجمے کی جگہ پر بھی لکھے ہوئے نظر آئیں گے ان کے بارے میں علماء کے بہت سارے اقوال ہیں اور ایک قول یہ بھی ہے کہ یہ وہ حروف ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رازوں میں سے راز ہیں ان کے حقیقی معنی اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے اور اس کے بتائے سے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں لیکن عام لوگوں سے ان کے معنی کو چھپا کے رکھا گیا ہر بات ہر شخص سے نہیں کی جاتی ہر شخص کے کچھ راز ہوتے ہیں یوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی بعض رازوں کو پوشیدہ رکھا اور جسے چاہا اپنی عطا سے بتایا تو ان حروف کے بارے میں ہمارا یہ ایمان اور عقیدہ اور یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو بھی مراد ہے اس پر ہمارا ایمان ہے اگرچہ ہم نہیں جانتے یہ اللہ کی شان ہے اسی طرح اس کے آگے ارشاد فرمایا اور بڑی اہم بات وہ بلند رتبہ بلند شان کتاب کہ جس میں شک کی گنجائش نہیں ابتدا ہی میں ابھی سورہ فاتحہ ختم ہوئی اور قرآن کی ابتدا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو بیان فرمایا کہ یہ کتاب ایسی بلند شان ہے کہ اس میں شک کی گنجائش ہی نہیں ہے تاکہ پڑھنے والے کا یہ ذہن بن جائے پڑھنے والے کا یہ ایمان اور یقین ہو جائے کہ ابھی مجھے بہت کچھ پڑھنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس وحی کلام الہی کے بارے میں میرے ذہن میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے اور اس کے ہر ہر کلمے پر ہر ہر لفظ پر ہر ہر حرف پر میرا کامل یقین اور ایمان ہونا ضروری ہے اور قرآن کے بارے میں اگر کوئی شخص ایک حرف کے بارے میں بھی شک کے اندر مبتلا ہو تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا تو سورہ بقرہ کی ابتدا ہی میں بڑے ہی پیارے انداز پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ کہ وہ بلند شان کتاب ہے بلند رتبہ کتاب ہے کہ جس میں شک کی گنجائش نہیں ہدل للمتقین گائیڈنس فار دا متقین
فار دا پائس پیپل. دس از دا وصف, دس از دا کوالٹی آف دس بک, دیٹ دس بک از ہدایہ, گائیڈنس, دا رائٹ پاتھ, دا لائٹ, دا نور فار اہل تقوی, دوز پیپل دے ہیو تقوی ان دیئر ہارٹس. سو ہدایت, دا رائٹ پاتھ, گائیڈنس, دس از ویری ویری امپورٹنٹ تھنگ. اف یو ول آسک اینی پرسن آف دا ورلڈ دیٹ ڈو یو وانٹ ٹو بی ایسٹرے, ہیل ریپلائی نیور, نو میٹر ٹو وچ ریلیجن ہی بلیوز. بٹ ویئر از دا گائیڈنس, ہو از آن دا رائٹ پاتھ, دا پرسن ہو ہیو بلیو ان دس بک, بیکاز اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز ریویل دس بک فار دا گائیڈنس فار دا ہول ہیومن بیئنگس. سو دیر از اے کوشچن ارائزز ان دا مائنڈ دیٹ ان اندر آئی اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز سیٹ ہدل للناس دیٹ دس بک از ہدایہ, گائیڈنس فار دا آل ہیومن بیئنگ. سو وائی اٹ از سیڈ ہیئر دیٹ دس بک از گائیڈنس فار دا متقین, سو واٹ از دا ڈفرینس؟ سو دیر از اے ویری سلائٹ ڈفرینٹ اینڈ ویری امپورٹنٹ ایز ویل. ایکچولی دس بک از ریویل فار دا گائیڈنس, فار دا لائٹ, فار دا نور آف دا ہول آل ہیومن بیئنگس. بٹ دا پیپل ان فیکٹ ریئلی دوز دے گیٹ دا ہدایہ فرام دس بک, دوز آر دا پیپل دے ہیو تقوی ان دیئر ہارٹس. لائک وین دا سن از رائزنگ, سو دا لائٹ آف سن از فار دا آل پیپل. بٹ اف پرسن, اف اے پرسن ہو از بلائنڈ, سو آل دو دیر از لائٹ, ڈے ٹائم از دیر, بٹ بیکاز ہی از بلائنڈ سو ہی کین ناٹ واچ, ہی کین ناٹ سی, ہی کین ناٹ گیٹ دا بینیفٹ آف دیٹ نور اینڈ لائٹ. سو لائک وائز دس قرآن, دس ریولیشن آف اللہ تبارک و تعالیٰ از ریئل گائیڈنس فار دا ہول ہیومن بیئنگس. بٹ ان فیکٹ اونلی دوز پیپل دے کین ہیو دا گائیڈنس فرام دس بک, دوز دے ہیو فیئر آف اللہ تبارک و تعالیٰ ان دیئر ہارٹس. سو دیر آر ٹو مینی تھنگس ان شاء اللہ وی ول ڈسکس اباؤٹ تقوی. وٹ از تقوی؟ وٹ آر دا اسٹیجز آف تقوی ان آور کمنگ سلسلہ. بٹ ناؤ لیٹس موو ٹورڈز دا امپورٹنٹ ووکیبلری آف دس ایپیسوڈ. مغضوب, دا پرسن ہو ہیو ارنڈ اینگر. ضالین, اٹ از اے پلورل آف ضالون, اٹ مینس دا پرسن ہو از ایسٹرے, گمراہ. ذالکا, دیٹ, اٹ از فار سائن. الکتاب, ہیئر اٹ مینس دا ہولی قرآن. لا ریب, نو ڈاؤٹ. ہدن, ہدایہ, گائیڈنس. متقین, دس از دا پلورل آف متقی, اٹ مینس پائس پیپل. الناس, پیپل. سو اٹ واز دا امپورٹنٹ ووکیبلری آف دس ایپیسوڈ. ان شاء اللہ عز و جل ان دا نیکسٹ ایپیسوڈ وی ول لرن اباؤٹ تقوی, واٹ آر دا اسٹیجز آف تقوی, ہاؤ وی کین گیٹ دا تقوی. اینڈ ان دا کمنگ آیات اللہ تبارک و تعالیٰ ہیز مینشنڈ دا سائنز آف مؤمنین, دا پرسن ہو وانٹس ٹو سی دا گڈ سائنز ان ہز پرسنالٹی. سو واٹ آر دا گڈ سائنز اف اے پرسن ہی ہیز؟ سو وی کین سے دیٹ ہی از اے متقی پرسن, ہی از اے پائس پرسن. سو ڈونٹ فارگیٹ ٹو سی دا نیکسٹ ایپیسوڈ ایز ویل. سو مے اللہ گیو اس توفیق اینڈ پاور ٹو لرن ہولی قرآن, اٹس ایکسپلینیشن, اینڈ ٹو ہیو دا گائیڈنس, دا ریئل گائیڈنس فرام دس بک. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. Let's learn Quran, let's learn Quran.